अस्सलामुअलैकुम। इकोनॉमी इन फोकस के साथ मैं हूं शाजिया खान। नाज़रीन, मुल्की मईशत और सियासी सूरत हाल जहां दीगर नापैद मसाइल से दो चार है, वहीं ये साल यानी 2022 मानसून में जो शदीद बारिशें और सैलाब आया है उससे मुतासर हो चुका है। सैलाब की तबाहकारियाँ जहाँ ज़रूरी फसलें और मईशत को सख्त धचका पहुँचा है, वहीं जानी नुकसान भी हुआ है। पाकिस्तान के 103 अजला इससे मुतासर हुए हैं, 10 लाख अफराद मुतासर हुए हैं और अब तक एक रैंडम फिगर जो हमें बताया गया है कि तकरीबन 650 लोग इसमें जा बहक हो गए हैं। नाज़रीन, हर बार की तरह महकमा मौसमियात और नेशनल डिज़ास्टर सेल जो है वो कबल अज़ वक्त आपको आगाही तो दे देता है, लेकिन नुकसानात से बचाव के लिए कोई मौसर हिकमत अमली हमें नज़र नहीं आती। उसी वजह से नुकसानात ज़्यादा होता है और सोने पे सुहागा ये कि भारत इस वक्त दुश्मनी पर उतर आता है और वाटर वॉर के तहत डैमों से इजाफी पानी जो है वो पाकिस्तान के दरियाओं में छोड़ दिया जाता है, जिससे मज़ीद तबाही होती है। क्योंकि हमारे मुल्क में डैम्स की तादाद कम होने की वजह से हम पानी को जो है उसका इजाफी बोझ रोकना मुमकिन नहीं होता है। हमने देखा है कि जब भी सैलाब या नागहानी आफत आती है, पाक फ़ौज फ्रंट लाइन पर आकर रेस्क्यू करते हैं और आवाम की खिदमत के लिए आगे रहते हैं। और हमने देखा कि इसी में लेफ्टिनेंट जनरल सरफराज अली अपनी तमाम टीम, तमाम दीगर अफसरान के साथ जाम शहादत नोश फरमा चुके हैं। अब आज हम बात करेंगे कि इस वक्त जो सूरत हाल है सैलाब की, उससे कितना हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हुआ है, हमारी मईशत को कितना धचका पहुँचा है। ख़ास तौर पे इस वक्त जो हम ग़िज़ाई अजनास पहले ही इंपोर्ट कर रहे हैं, हमारी जो फसलें तबाह हो चुकी हैं, इससे क्या कोई मज़ीद महंगाई का तूफ़ान आएगा या किसी किस्म की शॉर्टेज हमें होगी। और इसके अलावा आज हम बात करेंगे ग्लोबल क्लाइमेट जो चेंज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग जो है, पाकिस्तान उसमें 10 ममालिक में उसका नाम शामिल है, तो ये किस हद तक मुतासर करेगा और आलमी सतह पर इसके लिए क्या इक़दाम किए जा रहे हैं। अपने मेहमानों का तारुफ करा दूं। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं हाजिम भंगवार, असिस्टेंट कमिश्नर रेवेन्यू सेंट्रल। बहुत शुक्रिया सर आपका। आबिद हुसैन साहब, सीनियर साफ़ी, हमारे साथ मौजूद हैं। हाजिम, सबसे पहले तो मैं आपसे एक फ़िगर ले लेती हूँ कि इस वक्त जो मतलब गैर मामूली हद तक तवील और तबाहकुन बारिशें हो रही हैं और अभी आगे स्पेल भी आने वाला है, तो एक रैंडम फिगर क्या है कराची में, क्योंकि कराची एक इकॉनमी हब है और ट्रेड का भी सेंटर पॉइंट है, यहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह होने से हमारी इकॉनमी कितना इफेक्टेड होती है? Quite a bit, काफ़ी इफेक्ट होती है आपका. Like you just said, it's a hub for the economy. So now I primarily posted in Central. तो मैं सेंट्रल की बेहाफ से ज़्यादा कर सकता हूँ. एंड सेंट्रल में इतनी कंस्ट्रक्शन नहीं होती है, तो ऑब्वियसली आपको काफ़ी पुरानी बिल्डिंगें मिलती हैं जिसको आप रिविजिट नहीं करते हैं. तो रेंट के हवाले से ऑब्वियसली काफ़ी डैमेज होता है. और आप सेंट्रल को छोड़ के भी बाकियों में भी देखते हैं तो ऑब्वियसली डैमेज होता है, एंड दैट डज अफेक्ट द इकॉनमी इन रिटर्न. ठीक है। आबिद साहब, अब जब बात करते हैं कि सैलाब हर साल आते हैं, अरबों रुपए के फंड्स जो हैं वो इस पे मुख्तस भी किए जाते हैं, मगर नुकसानात उससे ज़्यादा होते हैं, इसकी वजह क्या नज़र आती है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया। देखिए, इसकी वजह जो है बुनियादी तौर पर यह है कि हम चीज़ों को उस तरह संजीदा नहीं लेते जिस तरह हमें लेना चाहिए। और जिस तरह कहा जाता है कि जंग की तैयारी हालत अमन में की जाती है, तो हम जब हमारा पीस पीरियड होता है जिसमें सैलाब की कैफियत ना हो, मानसून सीज़न ना हो, तो हम उसकी तैयारी नहीं करते, और अगर वो तैयारी होती है तो वो पीनट होती है, यानी ऊँट के मुंह में ज़ीरे के बराबर। अब आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है अगर वो पहले से तबाह हाल हो, आपने उसके लिए पेशबंदी पहले से ना की दी हो, तो जब कुदरती आफत आती है या इस तरह की क्लाइमेट चेंज आता है तो आप उसको फिर इमरजेंसी बुनियाद से उससे निमट नहीं सकते। उसके लिए ज़रूरी ये होता है कि जिस वक्त वो ना हो रहा हो, जिस वक्त आपका ऐसा पीरियड हो जिसमें बारिशें ना हो रही हों, आपका जो बगैर सीज़न वाला जो मौसम होते हैं उनमें आपको अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बहुत डेवलप करना चाहिए। और जो आपने अभी बात की है कि जो हम अरबों रुपये फंड मुख्तस करते हैं और उसका भी फ़ायदा नहीं होता है, इसलिए नहीं होता है कि जब आपको करोड़ों रुपए खर्च करके इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करना था, आप उस वक्त नहीं करते, फिर आपको अरबों रुपये लगाने पड़ते हैं। फिर जब आप अरबों रुपए जिस वक्त लगा देने चाहिए उस वक्त आप अरबों रुपए नहीं लगाते, तो फिर आपको खरबों रुपए की जरूरत पड़ती है। तो ये फिगर बढ़ता जा रहा है। उसूलन होना ये चाहिए कि जिस जगह आपको पेशबंदी करनी है, कहीं पे डैम्स बनाने हैं, कहीं पे पानी को ज़ख़ीरा करना है, कहीं पे उस पर रुकावट डालनी है, कहीं पे ब्रिजेस बनाने हैं, अगर ब्रिज को मजबूत करना है, तो आपको उससे पहले उस पर अरबों की अगर ज़रूरत है अरबों रुपए लगा दें। आप सिर्फ उसके ऊपर लीपा पोती ना करें। हमारे लीपा पोती के काम हमें नुकसान देते हैं जब कोई कुदरती आफत आती है और हम उससे फिर नबरत आजमा नहीं हो पाते। ये उसकी बुनियादी वजह है। ठीक है। तो हाजिम, इस वक्त कराची में जो सिचुएशन है, मतलब सिंध हुकूमत को बड़ा क्रिटिसाइज किया जाता है इस हवाले से कि पहले ही कराची जो है उसकी जो मास्टर प्लान के
وہ اس طرح سے کی نہیں گئی. آبادی بے حساب بڑھتی جا رہی ہے, ہمارے پاس سیوریج کا کوئی سسٹم ایسا موجود نہیں ہے. تو مزید سندھ حکومت اس حوالے سے کچھ اقدامات کرنے کا سوچی, کیونکہ ابھی تو جو حال ہے کنسٹرکشن کا, کنسٹرکشن اس طرح سے ہوتی ہی نہیں ہے. مطلب ہم دیکھتے ہیں کہ ایک ہی پانی بارش میں وہ بخیے ادھر جاتے ہیں, سب نظر آ جاتا ہے سامنے. اب آپ جب کنسٹرکشن کی بات کرتے ہیں, اسپیک آف کنسٹرکشن, آپ کو پرائیویٹ سیکٹرز کو بھی مائنڈ میں رکھنا چاہیے. وی ہیو ٹو کیپ دا پرائیویٹ سیکٹرز ان مائنڈ کہ کافی کنسٹرکشن صرف گورنمنٹ کی اپنی نہیں ہوتی ہے, یہاں پرائیویٹ سیکٹرز ہوتے ہیں جو اپنی کنسٹرکشن کرتے ہیں, جو پوری طریقے سے نہیں کرتے ہیں, جو ڈیمیجز ہوتے ہیں. آپ جب بات کرتی ہیں پانی کی, سورج کی, آپ ابھی کچھ کہہ رہے تھے ریگارڈنگ کہ گورنمنٹ پری پلان نہیں کرتی ہے. ناٹ ٹرو. سینٹرل میں جتنے بھی اسسٹنٹ کمشنر ہیں, ہمارے ڈی سی طه سلیم, بیفور مانسون سیزن ہٹ کر رہا تھا, ہر کوئی اسٹینڈ بائی پہ تھا, ہر کوئی اسٹینڈ بائی پہ تھا. ہر کسی کو ایک پوائنٹ دیا گیا تھا اپنے سب ڈویژن پہ, 5 سب ڈویژنس پہ. ہم باقاعدہ نالوں کے اوپر کھڑے ہوئے تھے, ان کو کلیئر آؤٹ کرا رہے تھے. بٹ یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ پبلک آلسو نہیں, نو ڈاؤٹ, اس میں آپ لوگوں کو ایک کریڈٹ تو یہ جاتا ہے کہ جس حساب سے پانی کھڑا ہو رہا تھا پچھلی بارشوں میں, اس حساب سے نہیں تھا. آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ انفراسٹرکچر, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ روڈز اینڈ کنسٹرکشن. Correct. So with regards to the roads, I can't say much because I've not played that role, but infrastructure is also a private sector that also plays a role. They do play a role. It's not only government buildings. You will not see a bridge, abhi to koi bridge nahi giri, but you will see private buildings that have fallen. Maybe the government can take a better step towards checking that. وہ کر سکتی ہے, بٹ سو فار مائی سب ڈویژن میں کسی اور کی نہیں بات کر سکتا. ہمارے پاس کوئی پبلک بلڈنگ نہیں گری ہے, اس میں کوئی مسئلہ, سب پرائیویٹ سیکٹرز کی تھیں, آل پرائیویٹ سیکٹرز. عابد صاحب تو اس کا اچھا جواب دے سکتے ہیں میرے خیال میں. نو گورنمنٹ ایسا ہی ہے کہ پرائیویٹ سیکٹر ہی ان کو ٹھیکے جاتے ہیں جس جو. دیکھیے اس میں ایک چیز انوالو نہیں ہے, جیسا کہ یہ اپنے ظاہر سرکاری افسر ہیں, ان کو اپنے اس کو آفس کو ڈیفینس کرنا ہے, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی پرائیویٹ بلڈر جو انہوں نے ذکر کیا ہے, یا پرائیویٹ بلڈنگ یا پرائیویٹ کنسٹرکشن, وہ کیسے ہو سکتی ہے جب تک کہ کسی وہ سرکاری ادارے سے اس کا اجازت نامہ پراپر نہ لے لے. اور جس وقت وہ بلڈنگ بن رہی ہوتی ہے, جب اس کا انفراسٹرکچر ڈیولپ ہو رہا ہوتا ہے, اس کی جو نیڈ ہے سیوریج کی, واٹر کی, اس کے ساتھ سروس روڈ کی, وہ ساری چیزیں نقشے کا حصہ ہوتی ہیں. لیکن وہ نقشے اپروو ہو جاتے ہیں, کاغذوں کی حد تک اپروو ہو جاتے ہیں, لیکن جس وقت وہ بن رہی ہوتی ہے تو کوئی افسر جا کر, ڈائریکٹ میں ان کے شعبے کی بات نہیں کر رہا, کئی شعبے انوالو ہیں, ایس ڈی سی ہے, دیگر ہیں, تو وہ لوگ جا کے اپنا کام نہیں کرتے. یہ ہمارے افسران بدقسمتی سے, مجھے ذرا یہ کہنا پڑے گا کہ زیادہ تر افسران اب ایئر کنڈیشن کمروں سے باہر نہیں نکلتے, اور شہر میں جو بے ہنگم تعمیرات ہو رہی ہوں, کوئی سڑک یہ بنا کے جاتے ہیں, کوئی دوسرا ادارہ آ کے اس کو کاٹ دیتا ہے, توڑ دیتا ہے, یہ پوچھتے بھی نہیں ہیں. اور آپ ابھی گھر میں اپنے کنسٹرکشن شروع کر دیں, 2 پولیس موبائلیں آ جائیں گی, ان کو سب پتہ ہے کہ کہاں پہ کیا ہو رہا ہے. لیکن اگر کوئی سڑک کاٹ رہا ہے, کوئی فٹ پاتھ توڑ رہا ہے, کوئی قبضہ کر رہا ہے, کوئی فٹ پاتھ پہ کیبن لگا رہا ہے, یہ آرام سے بیٹھے ہیں. تو جب تجاوزات ہو جائیں گی نالوں کے اوپر, جب گھر بن جائیں گے, اور جب بارش آئے گی, جب وہ نقصان پہنچائے گی, پھر یہ آتے ہیں کہتے ہیں کہ جی ہم نے بڑا کام, ہم ریلیف کا کام کر رہے ہیں, ہم فلاں کر رہے ہیں. اس وقت تو پانی سر سے گزر چکا ہوتا ہے. یہ ایکچولی آپ کی جو بات ہے ایکچولی از کریکٹ, یہ بات جو کہہ رہے ہیں اپنی طریقے میں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, بٹ دیٹ وڈ مین دیٹ اے آفیسر کا ٹینیور اتنا لمبا گزرا ہے. کبھی کبھی ایسا نہیں ہوتا ہے نا. آفیسر ٹینیور اگر آپ چیک کریں گے کہ فرسٹ سروس اسسٹنٹ کمشنر کے ڈپٹی کمشنر رکھتے, اس سے ایئر 6 months کے ہوتا ہے. تو ہوتا عموماً کیا ہے کہ آپ اپنی, جب آپ کا ٹینیور آتا ہے, آپ کام کرتے ہیں, تو شاید مجھ سے پہلے جو آئے ہوئیں گے, شاید آپ کی بات بالکل صحیح, انہوں نے ایسا ہی کیا ہوا ہے. حازم صاحب آپ جو بات کر رہے ہیں نا, وہ یہ ہے کہ ایگزیکیوشن تو سندھ حکومت کی ہے نا, اس کے انڈر یہ تمام ادارے آتے ہیں, مگر جب بھی اگر کسی اعلیٰ افسران سے بات کی جائے یا سندھ حکومت کا ورژن لینے کی کوشش کی جائے, تو وہ ایک بلیم گیم شروع ہو جاتی ہے. تو اس کی وجہ سے کراچی اس وقت ورسٹ سٹی میں شمار ہونے لگا ہے. Who have I blamed so far? کسی کو نہیں بلیم کیا ہے. I didn't blame anybody. I'm saying آپ کی جو بات ہے accurate, آپ صحیح کہہ رہے ہیں, پر اگر آپ کہتے ہیں کہ سب all together سب ایسے ہیں, نہیں, وہ بات کریکٹ نہیں ہے, سب ایسے نہیں ہیں. نہیں, میں نے سب کا نہیں کہا. جی تو ہاں, عموماً I can agree جی بالکل, I can agree to that. جی ہاں, I can agree to that. اچھا, ابھی تو چونکہ ایک اسپیل چل رہا ہے جی, اب نیکسٹ ویک میں بھی کہہ رہے ہیں کہ اسپیل آئے گا, کیا ابھی کیا آپ لوگ کی حکمت عملی, کیونکہ نہیں اسٹینڈ بائی پہ تو ہیں, لیکن کراچی شہر پورا میس ہوا ہوا ہے. مجھے ابھی آنے میں, حالانکہ میرے 10 منٹ کا راستہ ہے, مجھے تقریباً 1.25 گھنٹہ لگا ہے آنے میں. اس وقت اتنی ورس کنڈیشن ہوئی ہے کراچی میں, کھڈے اتنے, ٹریفک جیم ہے, پانی کھڑا ہے, تو کیا, کیونکہ بڑے پریشان ہیں کراچی والے. I completely agree and I think اگر ہر ادارہ اپنی رسپانسبلٹی لے, آنیسٹلی جو ہونا چاہیے, I think before مانسون سیزن ہو یا نہ ہو,
everybody needs to fix the infrastructure کہ جب مانسون سیزن آتا ہے کہ وہاں ایمرجنسی کی کرائسس نہ ہوئے. اگر ایڈوانس میں کوئی فکس کر لے تو ایسا مومنٹ نہیں آئے گا. سیڈلی ایسا نہیں ہوتا ہے ہماری کنٹری میں. تو لائک آئی سیڈ میں ہر کسی سب ڈویژن کی بات نہیں کر سکتا ہوں, میں صرف اپنی کی بات کر سکتا ہوں جہاں میرا ایکشن زیادہ ہو رہا ہے. ہم ایڈوانس میں تیاری کر کے بیٹھے ہوتے ہیں, نالوں کی کلیننگ سے لے کے ریسکیو سروسز سے لے کے ڈی ایم سی آن بورڈ ہوتی ہے, ہر کوئی آن بورڈ ہوتا ہے. صرف سینٹرل کی میں بات کر سکتا ہوں, باقی کیا کریں obviously مجھے نہیں پتا. وی آر ٹو بزی ہینڈلنگ آور اون بزنس ناٹ ادر پیپلز بزنس. تو آپ کو لگتا ہے کہ سندھ حکومت نے پچھلے سال, عابد صاحب, پچھلے سال جو بارشوں کا آیا تھا اسپیل, اور اس سال کوئی اسٹریٹجی کچھ تبدیل ہوتی ہوئی نظر آئی ہے, کچھ کام کرتے ہوئے نظر آئے؟ 19-20 زیادہ نہیں, 19-20 کا فرق آیا ہوگا. اور چونکہ میڈیا میں اتنا کچھ آیا اس سے پہلے جب کراچی میں زیادہ بارشیں ہوئیں اور لوگوں نے دیکھا کہ جی کراچی ڈوب گیا, سڑکیں ڈوب گئی, ندی نالے بن گئے, تو اس دفعہ تھوڑا سا یہ بہتر تھا. ان کی اس حد تک بات صحیح ہے کہ اپنے طور پہ انہوں نے ڈیزاسٹر مینجمنٹ نے اور انہوں نے آپس میں میٹنگز کر کے کچھ نہ کچھ بہتر انتظام کیا ہے. لیکن یہ کہ میں یہ جو شروع میں بات کہہ رہا تھا کہ ہمارے جو ریسورسز ہیں وہ اتنے کم ہیں اتنے بڑے شہر کے لحاظ سے کہ یہ بالکل پینٹ ہوتا ہے. یعنی آپ جتنا بھی کچھ کر لیں, اتنا بڑا شہر ہے, آپ کسی پانی کو بہنے سے منع نہیں کر سکتے کہ وہ سینٹرل سے بہہ کر کسی اور علاقے میں جائے گا تو وہاں تیاری ہے یا نہیں ہے, اور ان کے علاقے میں اگر پانی آیا ہے تو وہ کہاں سے بہتا ہوا آیا, تو اس نے تیاری کی تھی یا نہیں کی تھی. تو ایک سرجانی ٹاؤن سے اگر پانی کا ریلا شروع ہوتا ہے تو 3-4 ڈسٹرکٹ تک ہوتا ہوا جا رہا ہوتا ہے. تو سب نے اپنی اپنی تیاری کرنی ہوتی ہے. لیکن بات وہی ہے کہ جو ہمارے پاس مشینری ہے, جو ہمارے پاس ریسورسز ہیں, جو مین پاور ہے, وہ اس کے مطابق نہیں ہے. جو ایک میٹروپولیٹن سٹی, لیکن عابد صاحب اب چونکہ ایک دیکھیں نا اوور آل کلائمیٹ چینج ہو رہا ہے نا, ایکسٹریم ویدرز ہو رہے ہیں, بارشیں تو شدید بارشیں, گرمی ہے تو شدید گرمی ہے, گلیشیئرز پگھل رہے ہیں, اب سیلاب بھی زیادہ آئے گا, سب کچھ ہوگا. ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے, کیونکہ پرائم منسٹر صاحب کا بھی ٹویٹ آیا اسی حوالے سے, گلوبل وارمنگ کے حوالے سے, وہ بھی اس کو سیریس لے رہے ہیں. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ بارشوں سے بڑے بڑے جو ترقی یافتہ ممالک ہیں, ڈیولپمنٹ کنٹریز ہیں, پرابلمز آئی ہیں, لیکن نقصانات کم ہوتے ہیں. جس طرح ہم نے بلوچستان اس وقت تباہی اتنی زیادہ ہے کہ شاید ہم یہاں بیٹھ کے اس پہ بات ہی کر سکتے ہیں, لیکن ہم اس کا ایکچوئل فگر نہیں دے سکتے. تو اس کے لیے کیا کوئی پلاننگ نہیں کی گئی حکومت کی طرف سے بھی اور صوبائی حکومت کی طرف سے بھی؟ پلاننگ کا یہ جی عابد صاحب. اچھا, میں اس میں یہی ایڈ کروں گا اپنی اس بات میں کہ دیکھیں ہم جو بھی اقدامات کرتے ہیں وہ بھرپور نہیں ہوتے. ہمیں بھرپور اقدامات کی ضرورت ہے. اگر یہ والا جب یہ سیزن گزر جائے گا, اللہ کرے اور اس میں ہمیں کوئی زیادہ جانی یا مالی نقصان نہ ہو, لیکن ظاہر ہے جو جتنی بارشیں ہو چکی ہیں, جتنے اسپیل باقی ہیں, وہ تو اب ہمیں بھگتنا پڑیں گے. لیکن اس کے بعد ہمیں سیریسلی بیٹھ جانا چاہیے. دیکھیے اس دفعہ جو زیادہ نقصان, جانی نقصان سامنے آ رہا ہے اور جو لوگوں کے مسائل سامنے آ رہے ہیں, جتنے مویشی جو ہیں ہلاک ہو گئے, تو اس میں اس وقت جو ایک الارمنگ صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ آپ دیکھیے پچھلے جب بھی قدرتی آفت آتی رہی ہے تو نہ صرف ہماری ملکی این جی اوز, ملکی ادارے سب دل کھول کر امداد شروع کر دیتے تھے, اور غیر ملکی امداد آتی تھی, اور اسلامی ممالک کے بہت سارے لوگ جو تھے وہ اس موقع پہ ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے تھے. لیکن اس دفعہ مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ہماری پولیٹیکل سچویشن جو ملک کی چل رہی ہے اس نے بہت سارے لوگوں کو روکا ہوا ہے. بالکل. اور جو امداد جس طرح پہنچنی چاہیے تھی وہ نہیں پہنچ رہی ہے. اور ہمیں ایسی شکایات مل رہی ہیں, ہم تک پہنچ رہی ہیں کہ جہاں تک ایکسیس ہے گاڑیوں کا, جہاں تک روڈ انفراسٹرکچر برقرار ہے وہاں تک تو گاڑی جا رہی ہے. اب اس کے آگے سیلاب ہے, وہاں کیا کریں؟ وہاں جو لوگ درختوں میں پھنسے ہوئے ہیں, بالکل چھوٹے سی کسی علاقے میں پھنسے ہوئے ہیں, وہاں تک تو امداد جا ہی نہیں پا رہی. اب اس کے لیے تو ہمیں وار فوٹنگ بیسس سے کچھ کرنا پڑے گا. ہمیں کوئی ایسی مشینری ہمارے پاس ہونی چاہیے, یا ہمارے پاس ایسے ہیلیز ہونے چاہیے جو مقصد ایک نظر نہیں آ رہا, جس طرح ایک ہونا چاہیے ہنگامی بنیادوں پہ جو اقدامات ہونے چاہیے وہ نظر نہیں آ رہے ہیں. ایسا لگ رہا ہے کہ ہم انتظار کر رہے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے اب یہ قدرتی آفت نکل جائے, آخر میں ایک رزلٹ بنا لیں گے, اتنی ہلاکتیں ہو گئی, اتنا نقصان ہو گیا اور اتنے پیسے دے دو. ابھی جو رقوم مختص کی جا رہی ہیں, یہ آپ اندازہ لگائیں کیا یہ کافی ہیں؟ 1.5 ارب روپے آپ کراچی کی سڑکوں کی مرمت کے لیے کل ایڈمنسٹریٹر صاحب نے اعلان کیا ہے. 1.5 ارب روپے میں تو آج کل ایک روڈ نہیں بن رہا ہے. اگر دیکھا جائے صحیح معنوں میں جو روڈ ہوتا ہے اعلیٰ کوالٹی کا, وہ نہیں بن سکتا. تو آپ پورے کراچی کی 246 یو سیز ہیں, 246 یو سیز کو جب آپ سنوارنے پہ آئیں گے تو ایک یو سی کو مشکل سے 18 لاکھ روپے ملیں گے. 18 لاکھ روپے تو میرے خیال سے ان کا جو سسٹم ہے سرکاری
शायद उसी में बढ़ जाएगा, तो वो सड़क पे क्या लगेगा। एक रैंडम जो हमें पता चला 3 से 4 अरब डॉलर का जो है इस पे तखमीना लगाया गया है इतने नुकसानात का। अच्छा, अब बात चूंकि आप एक इदारे को रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो इस वजह से मैं आपसे पूछ रही हूँ, आप कह रहे हैं सेंटर और साउथ और ईस्ट से हम आप सेंटर को जवाब work-wise, तो मैं obviously ठीक है, उसके लेकिन साथ मैं एक example जनरल देता आपसे हूँ। बात जी, जी, पूछना जी। चाह रही हूँ। इस वक्त जो हम देख रहे हैं कि जो कराची और बलूचिस्तान जो शार लजबेला है उधर भी हमने देखा बहुत ज़्यादा नुकसानात हुए। सबसे पहले जो एक सैलाब के बाद जो चीज़ें होती हैं, आप रेस्क्यू करते हैं लोगों को, फिर रिहैब करते हैं, फिर फूड पहुंचाते हैं उन तक। तो सिंध हुकूमत ने इस हवाले से क्या किया है? आप लोगों की किसी ने नहीं देखा कि सब हो रहा था? नहीं हो, मैं आपसे पूछ जी, रही जी, हूँ हो ना, रहा, वो हमें obviously। पता है बिल्कुल Okay, हो रहा good, था। good, good। आप पता तो भी नहीं। जो बताएंगे वो ऑथेंटिक बात जी, होगी। जी, जी। सो ऑब्वियसली रेस्क्यूज हुए हैं, शेल्टर्स हुए हैं। अगर आप कहें कि पाकिस्तान के हर कोने को, ऑब्वियसली नहीं, जितना रिसोर्स की, जैसे आपके रिसोर्स की लिमिटेशंस हैं, जितना रीच कर सकें उन्होंने किया है। फिर मैं वही दोबारा बात ले आऊँगा सेंटर पे। सेंटर पे भी जो काफ़ी स्कूल है उनको हमने ऑब्वियसली शेल्टर होम्स बनाए, जहाँ हमें फील हो रहा था कि इंफ्रास्ट्रक्चर थोड़ी वीक हैं, हमने इवैक्यूएट कराया लोगों को एडवांस में। तो काम हुआ है, काम लोगों ने किया। मैं नहीं कहता हूँ कि काम 110% तो जिसकी निशानदेही आबिद साहब कर रहे थे कि हमारे पास कोई ऐसी मशीनरी उस तरह से अभी तक नहीं आई मैंने है, कहा कि हम resources- पिछले सैलाबों का अंदाजा लगा लेते हैं और अभी भी ये वाला सैलाब गुजरेगा तो तारीख का हिस्सा बन जाएगा। एग्जैक्टली तो रिसोर्सेज की लिमिटेशन है एब्सोल्युटली, पर जैसे आपने भी कहा था कि इम्प्रूवमेंट आई। मैं नहीं कहता हूँ कि आपके लाइकिंग टू योर लाइकिंग हुई है, बट देयर हैज बीन सम इम्प्रूवमेंट। बट टू से दैट नथिंग हैज बीन डन, नथिंग जीरो, दैट्स नॉट ट्रू। समथिंग हैज बीन डन। ठीक है, वो 19-20 का जो आपने जिक्र किया था Something वो has been हुआ है। done, yeah। चलिए, अच्छा अब जरा हम डैम पर आ जाते हैं आबिद साहब। मतलब डैम जब भी हम बात करते हैं ये सियासी लिसानी इख्तलाफात आ जाते हैं। काला बाग डैम मरने मारने पे तुल जाते हैं। क्या इशू है हमारे यहाँ, डैम्स की तादाद क्यों कम है? हमने देखा कि अयूब खान के दौर में जो डैम्स बने थे उसके बाद से उस तरह से सीरियस नहीं लिया गया। दुनिया भर में बारिशों के पानी को प्रिजर्व करके इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है, बहुत सारे कामों में लाया जाता है, एग्रीकल्चर उसके लिए यूज़ होता है। हमारे यहाँ बदकिस्मती इस मामले में भी रही। देखिए, कल हमारे जो वफाकी वजीर हैं खुर्शीद शाह साहब कल एक सेमिनार में थे दाऊद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के, और वो क्लाइमेट चेंज पर ही था। तो उन्होंने बताया कि हम $2 अरब की इमदाद के लिए IMF या दूसरे इदारों के पीछे भाग रहे होते हैं, और $8 अरब का पानी हमने ज़ाया कर दिया। ठीक है, यानी ये जो सैलाब आए हैं, जो पूरे मुल्क में इस वक्त सिचुएशन है, जो पानी हमसे ज़ाया हो चुका है उसकी मालियत लगाई जाए तो वह $8 अरब है। अब आप अंदाज़ा लगाएं कि $8 अरब का अगर हम पानी ज़ाया कर रहे हैं और अगर हम डैम बनाना शुरू कर देते, आज से नहीं, ज़ाहिर है हम 75 साल हो गए हमें, और जहाँ पे तरक्की का अमल एक लिहाज से रुक गया था, जिसका आपने जिक्र किया कि अयूब खान साहब के दौर में डैम बने, उसके बाद ये ज़्यादातर जो है तासुब का और लिसानी उसका शिकार होता रहा। तो ये हम कौमी सोच और कौमी राय पैदा ही नहीं कर सके। हम टुकड़ों में बटे हुए हैं ना, असल में हम मजहबी भी हैं, हम जमहूरी भी हैं, हम सेक्युलर भी हैं, हम मकसद हम 4-5 टुकड़ों में बटे हुए हैं। तो उसमें होता ये है कि कोई एक फैक्टर जब हावी हो जाता है तो वो कहता है कि मेरी बात मानो। तो कभी हमारे ऊपर मजहब गालिब आ जाता है तो हम सारे ऐसे इकदाम करने शुरू कर देते हैं कि हर चीज़ ऐसा लगता है कि ये एंटी मजहब है। कभी हम जमहूरी हो जाते हैं तो हम कुछ ऐसे इकदाम करने लगते हैं कि बस ऐसा लगता है कि जो कुछ डिक्टेटर ने किया था वो सब कुछ गलत था, हम सही कर रहे हैं। फिर जब डिक्टेटरशिप आती है तो वो ये कहती है कि जो कुछ हम कर रहे हैं वो बिल्कुल सही है, जो डेमोक्रेटिक लोग थे उन्होंने मुल्क को लूट के खा लिया। तो हम वही जो आपने शुरू में बात की थी कि ब्लेम गेम के चक्कर में पड़े हैं, और इस ब्लेम गेम के चक्कर में आज यहाँ आ गए हैं। ठीक है, See, they don't have consensus। बिल्कुल सही। इस वक्त हमें ज़ुबैर तुफैल साहब ने ज्वाइन कर लिया, बहुत शुक्रिया सर, आपने हमें वक्त दिया। सर, हम बात करें सैलाब से हमारी एक तो एक इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह होता है, मईशत हमारी उसको धचका पहुंचता है, हमें जानी नुकसानात होते हैं। हर बार सैलाब आके गुजर जाता है, तारीख का हिस्सा बन जाता है। इस बार भी हमने देखा कि गैर मामूली हद तक बारिशें हो रही हैं और तबाहकुन सैलाब भी आ रहे हैं। आप क्या समझते हैं एक इकोनॉमिस्ट, एक बिजनेसमैन की हैसियत से, कि जो हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर की तबाही होती है या इस तमाम चीज़ों से कितनी मईशत हमारी ख़राब मुतासर होती है? सॉरी मैं लेट हो गया, बट एनीवे अर्ज़ ये है कि ये जो सैलाब है इस दफ़ा कोई गैर मामूली तरीके से बहुत बड़े पैमाने पे आया और इसने पूरे मुल्क में तबाही फैलाई। सबसे ज़्यादा जो तबाही हुई वो बलूचिस्तान में हुई, फिर उसके बाद KP के प्रोविंस में भी हुई, उसके बाद पंजाब में भी हुई, सिंध में भी हुई, तकरीबन पूरे पाकिस्तान में तबाही हुई। और ये जो नुकसान है ये अरबों डॉलर का नुकसान है। आपके कई जगह से डैम टूट गए, एक जगह नहीं, गिलगित बल्तिस्तान में भी बहुत अहम जो डैम्स थे और यहाँ ब्रिजेस थे वो टूट गए। उसके बाद
اگر آپ بلوچستان میں دیکھیں تو وہاں پہ بھی تقریباً 15 کے قریب ڈیم ہیں، یہ ناٹ ڈیم، بریجز تھے، وہ سارے بریجز بہہ گئے، اور ہمارے پاس کوئی پانی کی سٹوریج اچھی نہیں تھی. اگر ہم نے پہلے سے کوئی پلاننگ کی ہوتی تو جو اتنا زیادہ پانی آیا تھا، اس سے آپ کی 1 نہیں 2 سال کی فصل جو تھی وہ سیراب ہو سکتی تھی. لیکن ہمارے پاس کیونکہ پانی کا کوئی بھی سٹوریج نہیں ہے، چلیں ڈیم نہ سے کوئی سمپل واٹر سٹوریج بھی ہوتی نا تو اس پانی کو بچایا جا سکتا تھا، بجائے اس کے کہ یہ سیلاب کی صورت میں بہتا ہوا سمندر میں چلا جائے، اور چلا گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت سیاست ایسی ہے کہ پاکستان میں بعض فیصلے سیاست کی نظر ہو جاتے ہیں. کئی عرصے سے ڈیم بنانے کے بارے میں کوشش کی جاتی تھی، لیکن وہ کبھی ایک صوبہ نہیں مانتا تھا، ایک پارٹی نہیں مانتی تھی، اور اس طرح سے وہ معاملات جو ہیں سیاسی لسانی اختلافات اس کے نظر ہو جاتے تھے، اور ہم وہی آج بھگت رہے ہیں. اگر اس وقت جتنا زیادہ پانی آیا تھا، اگر ہمارے پاس سمپل سٹوریج بھی ہوتی، سمپل کہ آپ اس پانی کو کہیں سیو کر سکتے کسی جگہ پہ، تو یہ پانی بچا کے آپ ایگریکلچر کو بہتر کر سکتے تھے. پھر آپ کی ایگریکلچر بھی جو ہے اس میں صورتحال ایگریکلچر کی ایسی ہے کہ بعض ایگریکلچر، مثال کے طور پہ گندم ہے، گندم کی شارٹیج ہے 2 سے 3 ملین ٹن کی، اور یہ اگر ہم کوشش کریں تو اس کو 6 مہینے میں حاصل کر سکتے ہیں. جب نیکسٹ کراپ آئے گی تو اس وقت یہ کراپ جو ہے اگر آپ کے پاس پانی مناسب تعداد میں ہو تو یہ آپ کی $3 ارب 2-3 ملین ٹن جو شارٹ ہے وہ آسانی سے پیدا ہو سکتی ہے. اس میں نہ آپ کو فیکٹری لگانے کی ضرورت ہے، نہ مشینری لگانے کی ضرورت ہے، صرف آپ نے بننا ہے اور کسان نے اس کو اگانا ہے. اور یہ جو 3 ملین ٹن گندم ہے، اس کی آج کی جو قیمت ہے وہ قریب $1 بلین ہے. گندم کی قیمت تقریباً $400 پر ٹن ہے. تو اس کو اگر آپ 3 سے ضرب دیں، ملٹیپلائی کریں، تو اٹ از اراؤنڈ مور دین $1 بلین کی گندم جو ہے آپ خود حاصل کر سکتے ہیں. اور اس سال گندم کی امپورٹ میں جو اضافہ ہوا ہے وہ 100% اضافہ ہوا ہے. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. تو اگر ہم گندم کو ہی اگلے 6 مہینے میں پیدا کر لیتے ہیں، جو نیکسٹ کراپ آتی ہے وہ خیر اپریل میں آئے گی، اس کو پیدا کرتے ہیں تو آپ کی یہ $1 بلین تک کی جو ہے بچت ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے عابد صاحب، کیا وجہ ہے ہم ایگریکلچر ملک ہیں، مطلب ہم اپنی اکانومی کو اسٹیبل کر سکتے ہیں اگر ہم صرف ایگریکلچر پر فوکس کریں، پالیسی ساز زرعی شعبے اور معاشی بحالی پر کیوں توجہ نہیں دیتے؟ میرے خیال سے پچھلے پروگرام میں بھی ہم نے اس پر ڈسکس کیا تھا کہ ایگریکلچر کے شعبے کو تو ہم نے بالکل نظر انداز کر دیا ہے اور اس کو ہم نے ایسے ہی چھوڑ دیا ہے. اور جب یہ گندم کی کٹائی کا وقت ہو یا شوگر کین کا مسئلہ ہو تو ہم جا کے صرف گورنمنٹ لیول پہ ان سے بات چیت کر لیتے ہیں کہ اتنے کی خریدو گے، اتنے کی بیچو گے. ہم اس حد تک ہماری صرف انوالومنٹ رہ گئی ہے. ماضی میں اگر آپ جائیں، جو ہمیں یاد پڑتا ہے آج سے 30-40 سال پہلے، کہ گورنمنٹ کی پوری انوالومنٹ ہوتی تھی، اور زرعی ترقیاتی بینک کا وجود اسی لیے عمل میں لایا گیا تھا کہ وہ ایک کسان اس سے براہ راست رابطہ کرتا تھا، اپنے مسائل بتاتا تھا، اس کو پیسے کی ضرورت ہوتی تھی، بینک اس کو لون دیتا تھا اور اس کو ایکسپرٹیز مہیا کی جاتی تھی کہ اس کو کون سی کھاد استعمال کرنی ہے، کون سی فصل کو کیا کرنا ہے. اب وہ چیزیں کم ہوتی جا رہی ہیں. اب کسان اپنے طور پہ تو سب کر رہا ہے، اس لیے کہ ظاہر ہے تجربہ ہو گیا اس کو بھی کہ ہمیں کب کیا کرنا ہے، لیکن گورنمنٹ کی انوالومنٹ جس طرح ہونی چاہیے. آپ صرف ایگریکلچر کی بات کر رہی ہیں، مجھے تو افسوس اس بات سے ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کون سے سیکٹر میں انٹرسٹ لے رہی ہے. ذرا آپ یہ بتا دیں، کیا ٹیکسٹائل والے نہیں رو رہے ہوتے؟ کیا لیدر والے نہیں رو رہے ہوتے؟ کیا ان لوگوں کے بزنس مینوں کے زبیر طفیل صاحب یہاں بیٹھے ہیں، کیا ان کے پانی کے مسئلے نہیں ہیں کہ کتنی دفعہ یہ پانی کے مسئلے کو ہائی لائٹ کرتے ہیں؟ کیا ان کے پاس بجلی کا بحران نہیں ہے؟ تو کسی شعبے میں بھی ہم نے اپنا انٹرسٹ ظاہر نہیں کیا. ہم نے امپورٹ کے اوپر زیادہ توجہ دے دی کہ بنی بنائی چیز لیتے رہیں، اور ایکسپورٹس کے اوپر ہم نے توجہ ہی نہیں دی کہ اگر ہم ان چیزوں کو انہینس کر دیں تو ہماری ایکسپورٹس بڑھ جائیں گی. جب ایکسپورٹ بڑھیں گی تو ہمارا ڈالر خود بخود ہم اس پر قابو پا سکیں گے. تو ہم نے جب اسٹیپس ہی نہیں لیے تو آج ہم سارا جو بھگت رہے نتائج وہ اپنی ان کوتاہیوں کا نتیجہ بھگت رہے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا، اب سندھ میں اگر ہم بات کر لیں، ایک رینڈم لے آئی اس کا کہ 17 اضلاع جو ہیں وہ سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں. میرے پاس جو فگر ہے 66 بچے ہیں، بچوں سمیت 141 اموات ہوئی ہیں. یہ 2 دن پہلے کا میں فگر آپ کو بتا رہی ہوں. اچھا، اب یہ تمام چیزیں ہیں، کیا وجہ ہوتی ہے کہ دیہی علاقوں میں زیادہ سیلاب کی تباہ کاریاں ہوتی ہیں؟ I think it has a lot to do with the area wise. کافی ایریاز ہالو گراؤنڈ پہ ہوتے ہیں، ان کا اسٹرکچر تھا نیچے کی طرف ہوتا ہے، وہاں پانی زیادہ بھر جاتا ہے. ایریا وائز جیسے کبھی پانی ایسٹ سے ایک سائڈ آ جاتا ہے، وہاں ہوتا ہے. اینڈ obviously the lifestyle of people.
lifestyle भी वहाँ जहाँ बच्चे obviously काफ़ी areas में they enjoy thinking it's a pool and वो swimming करना शुरू करते हैं, जबकि now obviously it's a new order कि we're not allowed to have कोई भी सब डिवीजन में कोई भी डिस्ट्रिक्ट में नहाना या बीच के पास जाना। दूसरा ये भी होता है कि मेरे ख्याल में 4 से 5 लाख क्यूसिक जो पानी होता है उसको स्टोर करने की, गुजरने की जो जगह होती है, इतनी कैपेसिटी होती है। जब बारिशें और दरिया में तुगयानी आती है तो वो ओवरफ्लो कर जाता है, जिसकी वजह से देही इलाके मुतासर हो जाते हैं। ठीक है, अच्छा अब ज़ुबैर साहब हम एक बात कर रहे हैं, इस वक्त बलूचिस्तान सबसे ज़्यादा इफेक्टेड है। हुकूमत, चूँकि अभी आबिद साहब भी बात कर रहे थे, इस वक्त जो सियासी हलचल मची हुई है, सैलाब को लेके उस तरह से हुकूमत का फोकस नहीं हो पा रहा। मैं सूबाई हुकूमतों की बात कर रही हूँ, तो आप क्या समझते हैं बलूचिस्तान में जितनी तबाहियाँ हुई हैं तो उसमें क्या आपको नज़र आया है? देखें, इसमें मैं समझता हूँ दोनों की जिम्मेदारी है। सैलाब का जो क्वांटम है ना वो इतना ज़्यादा है कि सूबाई हुकूमत इसे अकेले काबू नहीं पा सकती। इसमें मरकज़ी हुकूमत की ज़रूरत है, उनकी मदद की ज़रूरत है। दूसरा, फ़ौज की ज़रूरत है, फ़ौज के हेलीकॉप्टर्स की ज़रूरत है, फ़ौज के एयर फोर्स के हेलीकॉप्टर्स की ऑलरेडी ज़रूरत कर रहे हैं है। काम। इससे ज़्यादा होना चाहिए। अभी भी जो है ना ये नाकाफ़ी है। वज़ीर आज़म साहब ने कहा जी कि जिस घर में नुकसान हुआ, अगर किसी के यहाँ जानी नुकसान हुआ तो उसके एक घर को 8 लाख रुपए मिलेंगे और जिसका घर तबाह हो गया उसको 3 लाख रुपए मिलेंगे। ये ऐलानात तो हुए, लेकिन मैं जैसे टीवी पे, मीडिया पे देखता हूँ ना, इस पर अभी तक कोई अमल नहीं हुआ। फिर ये कि जो टीवी में से पता चलता है कि जहाँ जहाँ लसबेला में या उधर अपना किला सैफुल्ला में, दूसरी जगहों पे जहाँ ना बहुत बुरी तरह तबाही हुई है, तो लोगों के घर तो पानी में बह गए। उसके बाद वो बेचारे खुले आसमान के तले बैठे हुए हैं, उनको कोई मदद नहीं मिल रही है। हुकूमत ने जो बात की, उसको चाहिए था इस चीज़ को जो मरकज़ी हुकूमत ने कही वो, और जो सूबाई हुकूमत ने कही है वो, अपने इलाके के डिप्टी कमिश्नर्स के ज़रिए उसको पैसे को तकसीम कराते या उनको खाना देते। खाना भी जो ठीक है, किसी हद तक कुछ ना कुछ इमदाद जा रही है, लेकिन जितनी रिक्वायर्ड इमदाद है उतनी इमदाद नहीं जा रही है। ये जो हेलीकॉप्टर्स पड़े जो है वो अपने बेस स्टेशंस पे हैं, उन पे चाहिए उसमें खाने भर के लोगों को जो है 10-10, 15-15 किलो के बैग बना के वहाँ फेंके जाएं। अगर उतर नहीं सकता, वहाँ पे हेलीकॉप्टर की प्रॉब्लम है, वो उन इलाकों में आमतौर से होता है। कहीं भी ऐसी तबाहियाँ आती हैं तो यही एक बलूचिस्तान में काफ़ी काम हुआ है ज़ुबैर साहब, आर्मी ने हमारी बड़ा काम किया है। देखें, उसी में हमारे सरफराज जो जनरल सरफराज है, जाम शहादत नोश फरमाइए, वो उसी ऑपरेशन को वो कर रहे थे, मॉनिटर कर रहे थे, जिसमें अजनास पहुंचाए जा रहे थे, ग़ज़ाई अजनास। मैं आपकी बात से इत्तफाक करता हूँ। देखिए, वो तो हुकूमत कोशिश कर रही थी, और ये सदर्न कमान के जो कोर कमांडर थे जनरल सरफराज अली साहब, उन्होंने जो है इसमें जाम शहादत भी लिया, बशमूल अपने साथ जो साथी थे उनके साथ सबकी शहादत हुई। वो कोशिश कर रहे थे, लेकिन मैं चाहूँगा कि अभी भी जो है ना, इससे भी ज़्यादा कोशिश होनी चाहिए, इससे ज़्यादा कोशिश होनी चाहिए। जहाँ जहाँ हेलीकॉप्टर से खाना पहुँचाया जा सकता है उनको खाना पहुँचाएँ, क्योंकि वहाँ पे जो लोग हैं उनके आसपास सब जगह पानी पानी है, उनको खाना पहुँचाना है। खाना पहुँचाने के लिए सूबाई हुकूमत की भी जिम्मेदारी है, लेकिन सूबाई हुकूमत कि शायद मुझे लगता है कि बलूचिस्तान में वसाइल कम है, तो वो उसको पूरी तरह हैंडल नहीं कर पा रहे। ठीक है, अच्छा हाज़िम साहब, कहते हैं कि पॉवर्टी जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर, उसकी बड़ी वजह इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, क्योंकि जब आपकी सड़कें सही नहीं होंगी, आपके पास कोई रसाई नहीं होगी किसी चीज़ की, तो ऑब्वियसली बहुत तरह के मसाइल जन्म लेंगे। इस वक्त बेसिक फोकस आपके इदारे का है, सिंध हुकूमत का इंफ्रास्ट्रक्चर पर होना चाहिए, इसके लिए कुछ प्लान किया है आप लोगों ने? अगर आप कहेंगे कि इट्स ओनली बिकॉज इंफ्रास्ट्रक्चर, नो, इट्स आल्सो बिकॉज मैंने एक आपको रीजन बताया। ओके, वन, बट देयर मल्टीपल रीजंस, देयर मल्टीपल रीजंस, बट आई वुड जस्ट लाइक टू से कि हम अब बात कर रहे हैं सैलाब की, वो जो डिजास्टर भी चला है, everything we have done right now, we have not come up with a solution. The solution isn't how to solve this. Problem थोड़ी bigger है, it's above this. Like you had said earlier, global warming. या आप इस साल का देख रहे हैं सैलाब, शायद नेक्स्ट ईयर इससे ज़्यादा हुए, अगले साल उससे भी ज़्यादा हुए। And this is वो not तो आपकी only, बात बिल्कुल सही है, and this लेकिन is not मुल्क तैयारी भी तो करते हैं ना, exactly, but कोई we are स्ट्रैटेजी भी होती है, correct, implementation, but जी। if you say that Pakistan is the prime reason for global warming, it's not. It's not a big economy powerhouse. It's a global issue. And obviously, जैसे आप कह रही हैं, हर किसी को steps लेने चाहिए, including government. But when you talk about global warming, it's every individual who needs to change something. Only government, I don't think any government can alone handle a situation like global warming. It takes everybody jointly to do it together. ठीक है, अच्छा हम जो उसकी एग्रीकल्चर उसकी बात कर रहे थे, अब जो सिचुएशन नज़र आ रही है आबिद साहब, ज़रूरी है इस वक्त का तकाजा है
کہ ایک زرعی ایمرجنسی نافذ کر دی جائے, ہمارے جو کسان ہیں ان کو کچھ اس طرح کے لیے کچھ 5 سالوں کے لیے بلا سود جو ہے وہ قرضے اور رعایتی نرخوں پر بجلی, ڈیزل, کھاد وغیرہ, تاکہ ہم اپنے اس کو کاؤنٹر کر سکیں, اپنی زراعت کو, آگے کوئی بحران نہ جنم لے لے اس پہ. بالکل ہونا چاہیے. ابھی سندھ گورنمنٹ نے کل جو ہے وہ 3 اضلاع میں جو ہے ان کو آفت زدہ قرار دیا ہے, جبکہ یہ کم ہے, زیادہ ہونا چاہیے. اور آفت تو کوئی بہت زیادہ پیمانے پہ ہوئی ہے اور اس کا واقعی بالکل سیلاب کا کوانٹم بہت زیادہ ہے. تو اس میں آپ یہ نہ دیکھیں کہ بھئی کسی جگہ زیادہ ہوئی ہے تو وہاں صرف فوکس کریں. اب آپ کو پورے صوبے کو ہی, جہاں پہ بھی ہماری ایگریکلچر متاثر ہوئی ہے, اس پورے صوبے کو لینا چاہیے اور جتنی مداد دے سکتے ہیں, جتنے فنڈز کے منہ کھولے جا سکتے ہیں, آپ کو چاہے امداد لینی پڑے, چاہے اسلامی ملک سے لینا پڑے, چاہے کہیں اور سے لینا پڑے, یا اپنے آپ بجٹ میں کہیں کرٹیل کریں. کسی اور ایسے جو ہیڈ ہوتے ہیں, بعض ہیڈ ایسے ہوتے ہیں جسے آپ ڈیلے کر سکتے ہیں, وہ فوری ضرورت کے نہیں ہوتے, لیکن آپ نے ایک بلڈنگ بنانی ہے, اس کے لیے پیسے رکھے ہوئے ہیں. اب اگر بلڈنگ 1 سال لیٹ ہو جائے گی تو کوئی بات نہیں, آپ وہ بجٹ ہیڈ اٹھا کے آپ ان جگہوں پہ لگا دیں جہاں پہ اس وقت انسانی مسئلہ بنا ہوا ہے زندگیوں کا. اور دوسرا, جب یہ ختم ہو جائے گا سیلاب کی کیفیت, تو ان کو بحال کرنے کے لیے بہت فنڈ چاہیے. وہی بحالی میں ان کو آپ جتنی فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں, چاہے ان کو آپ کو قرضے دینے پڑیں, چاہے آپ کو گورنمنٹ مشینری ایکسپرٹیز دینی پڑے, وہ آپ ان کو کنسلٹنسی مفت دیں بالکل. یعنی ان کے اوپر اب کوئی بوجھ نہیں ہونا چاہیے. اول تو بیچارے بچے ہی نہیں ہیں جو وہاں پہ لوگ ہیں, اگر جو بیچارے بچ گئے ہیں تو ان کو تو بہت زیادہ مدد کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے زبیر صاحب, اب یہ ایک تو ہم ابھی حتمی کوئی ہم نے نقصان کا اندازہ نہیں لگا سکتے, ابھی آگے بھی اسپیل آ رہا ہے. ہم نے دیکھا ہماری لائیو اسٹاک بھی اس میں بلوچستان میں اسپیشلی مطلب جو ہمارے بیچارے وہاں کے لوگ ہیں وہ بھی بڑے متاثر ہوئے ہیں, جانی نقصان ہوا ہے. لائیو اسٹاک کو بہت بڑا دھچکا لگا ہے. ابھی ان تمام چیزوں کو لے کے حکومت کی پہلی پرائرٹی کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیے, ہمارے جو سیلاب سے نقصان ہوئے ہیں وہ 2 طرح کے ہوئے ہیں. ایک نقصان ہوا ہے جو کہ زراعت والے علاقوں میں ہے, جیسے بلوچستان میں بھی ہے اور سندھ کے اندر بھی ہے. تو ان جگہوں پہ تو بلوچستان میں جو بھی کام آگے ہوگا وہ اسی وقت شروع ہوگا کہ جب پانی تھوڑا اتر جائے. جب تک پانی بہہ نہیں جاتا اس سے پہلے ایک اندازے کے مطابق 2 لاکھ ایکڑ سے زائد زمین جو ہے وہ متاثر ہوئی ہے, زرعی زمین. تو وہ دیکھیے وہاں پہ جو ہے نا, جب تک پانی جو ہے اتر نہ جائے, وہاں سے بہہ نہ جائے, اٹ میں ٹیک another 8 days 10 days, مجھے نہیں پتا کتنے دن ہیں, لیکن آپ ٹی وی پہ رات کو جب بھی دیکھیں تو پتہ چلتا ہے کہ فلانے علاقے میں پانی بہت تیزی سے آ رہا ہے. اس کے بعد وہ گزر رہا ہوتا ہے تو پیچھے سے پھر بارش شروع ہو جاتی ہے. بارش ابھی تک رکنے کا نام نہیں لے رہی. تو جیسے اگر بارش رکتی ہے تو 2 ہمارے نقصان ہیں. ایک زراعت کا نقصان ہے کہ جہاں آپ نے کہا مویشی بہہ گئے, ان فارمرز کا تو جو اس کی ایسیٹ ہوتا ہے وہ یہی جو ہے جانور ہوتے ہیں, لائف سٹاک ہوتا ہے. تو وہ سارا اگر تو بچ گیا ٹھیک, نہیں اگر بہہ گیا تو ان کی تو ساری جو جمع پونجی تھی وہ ختم ہو گئی. اب حکومت اس کو کس طرح سے مدد کرتی ہے, میں سمجھتا ہوں یقیناً حکومت جو ہے مدد کرے گی اور ان کو دوبارہ بحال کرنے کی کوشش کرے گی. اور دوسرا یہ کہ شہروں میں یہ کہ وہاں سڑکوں کا برا حال ہے. ابھی جیسے ہم کہتے ہیں کہ ہم نے بلوچستان کوئٹہ جانا ہے اور تو ایک راستہ کھلا ہے, باقی دوسرا سب جگہ سے نا پل بہہ گئے ہیں. تو وہاں پہ بھی جو روڈ ٹرانسپورٹ ہے بری طرح متاثر ہوئی ہے. اب اگر آپ سندھ میں آئیں تو سندھ میں بھی جو ہے انفراسٹرکچر بہت متاثر ہوا ہے. اس میں 2 طرح سے, ایک ہے جو مین سٹیز میں ہے لائک کراچی, حیدرآباد, سکھر, یہ تمام بڑے بڑے شہر جو ہیں یہ بہت متاثر ہوئے ہیں. میری اس سلسلے میں کل رات کو چیف سیکرٹری صاحب سے بات ہو رہی تھی, سہیل راجپوت صاحب سے. تو انہوں نے کہا دیکھیں چیف منسٹر صاحب نے تو فنڈز ایلوکیٹ کر دی ہیں. اب یہ کام اس وقت تک سٹارٹ نہیں ہو سکتا جب تک کہ بارش نہ رک جائے. بارش رکے گی تو ہم کام سٹارٹ کر سکتے ہیں, ورنہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. پیسے لگائیں گے تو پھر ضائع ہو جائیں گے. تو یہ پہلے سے پلاننگ کیوں نہیں ہوتی زبیر صاحب؟ ہر سیلاب کے بعد میں نے جو پہلے آپ سے بات کی تھی, دیکھیے ہم اس چیز کو رو رہے ہوتے ہیں بیٹھ کے. حکومت نے کبھی سوچا نہیں تھا کہ یہ اس بری طرح سے اتنا بڑا سیلاب آئے گا. یہ جو ہے نا, اب دوسرے جیسے آپ نے فرمایا کہ گلوبل وارمنگ ہو رہی ہے, اس کی وجہ سے ہمارے سچویشن صورتحال تبدیل ہو رہی ہے, بارشیں زیادہ آ رہی ہیں. لیکن میں اب جو کرنٹ صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ حکومت نے, سندھ کے چیف منسٹر صاحب نے کافی فنڈز ایلوکیٹ کیے ہیں. اس میں برج بنانے کا بھی کیا ہے, روڈوں کی مینٹیننس ریپیئر کا بھی کیا ہے. اور جیسے کہ انہوں نے چیف سیکرٹری صاحب نے بتایا کہ اگر 4-6 دن میں ابھی بھی فورکاسٹ ہے بارش کی, یہ
پیریڈ جو اسپیل ہے ختم ہو جائے تو اس کے بعد وہ فوراً کام شروع کر دیں گے. کراچی میں جہاں جہاں اہم شاہراہیں ہیں, جہاں پہ سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں, اس پہ فوراً کام کریں گے, اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اگلے 15 سے 20 دن میں کیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا عابد صاحب, اب جیسے ہم غذائی اس کی اجناس امپورٹ کر رہے ہیں اس وقت, ابھی مزید کیا آپ کو لگتا ہے, اب یہ زراعت ہماری فصلیں تباہ ہوئی ہیں, کچھ مزید مہنگائی آپ کو نظر آ رہی ہے؟ مہنگائی کا بہت بڑا طوفان آ سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ کا روڈ انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا اور جو گاڑیاں بین الصوبائی جا رہی ہوتی ہیں اجناس لے کر یا کوئی اور چیزیں اس میں ہوتی ہیں کھانے پینے کی, تو سارا تقریباً نظام ڈسٹرب ہو گیا ہے. تو بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو پنجاب سے ہمارے پاس آ رہی ہیں, بہت ساری چیزیں سندھ سے پنجاب جا رہی ہوتی ہیں, خود سندھ سے ہمارے پاس جو چیزیں آ رہی ہیں تو وہ ظاہر ہے ان کے پہنچنے میں مشکلات ہوں گی. تو یہ تو مسئلہ تو بنے گا ابھی, اور اب دیکھیں اس کو کیسے گورنمنٹ کی. آپ کو لگ رہا ہے یہ جو غذائی بحران اگر آ جاتا ہے تو یہ عالمی معاشی بحران جو چل رہا ہے اس پہ زیادہ امپیکٹ پڑے گا اس سے؟ بہت زیادہ فرق پڑے گا, ظاہر امپیکٹ آئے گا اس کا. ٹھیک ہے. اچھا اب ذرا ہم گلوبل وارمنگ کی بات کر لیتے ہیں. اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے تو اس سے جو ہے ایک پوری دنیا کو ایک اس کا سامنا ہے, اور پاکستان بھی اب اس کو, پرائم منسٹر صاحب میں نے جیسا آپ کو بتایا کہ اس کو تھوڑا سیریس نوٹ پر بھی لے رہے ہیں. ہمارے گلیشیئرز جو ہیں وہ تیزی سے پگھل رہے ہیں. انٹرنیشنلی آپ کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو کلائمیٹ چینج میں بہت زیادہ تو انسان کا ہی ہاتھ ہے, انسان کا ہی کردار ہے جو یہ تبدیلی رونما ہو رہی ہے؟ دیکھیے تبدیلی تو اگر آپ ہسٹری دیکھیں گے تو چینج آتا رہتا ہے. اچھا. اور اس دفعہ اگر یہ کلائمیٹ چینج پر سارا فوکس ہوا ہے, ظاہر قدرت کا سارا معاملہ ہے, اور انسان نے اس میں جو ایک اس کو ارتقائی عمل کو ڈسٹرب کیا ہے, اور جو ایک ایکولوجی پوری ہوتی ہے اس کی, اس کو سوسائٹی کو ڈسٹرب کیا ہے. کہیں پہ درخت کاٹ دیے ہیں, کہیں پہ جو ہے وہ پہاڑ کاٹ دیے ہیں, یعنی بیلنس جو ہوتا ہے اس بیلنس کو ہم نے خود خراب کیا ہے. جس طرح دنیا میں ہوا ہے اس طرح ہمارے یہاں بھی ہوا ہے. اچھا یہ انسان کی ضرورت بھی ہے, ایسا نہیں ہے کہ کوئی خام خواہ جا کے کسی جگہ پہ کوئی تباہی پھیلا رہا ہے. بعض جو جگہ پر اگر کوئی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے یا کام ہو رہا ہے تو وہ اس علاقے کی ضرورت تھی, ظاہر ہے ان کو پہاڑوں کو بیلنس کیا گیا یا اس میں آبادیاں کی گئیں, آباد کاری ضروری تھی, یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں. اب یہ سب جب چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں تو ہم نیکسٹ اسٹیپ کو نہیں دیکھ رہے ہوتے. ہم جو ایک نیچر کو ڈسٹرب جب کرتے ہیں تو اس کا ایک فینومینا ہوتا ہے. جب آپ نیچر کو ڈسٹرب کرتے ہیں تو آپ کو ساتھ ساتھ ایک پلاننگ کرنی پڑتی ہے کہ اس کے امپیکٹس کیا آئیں گے. اگر میں کسی فرض کیجئے کہ کسی جگہ پہ پہاڑی کاٹ کر ہم آباد کاری کر رہے ہیں تو اس کا جو نیچرل فلو ہوگا پانی کا وہ کہاں جائے گا؟ صحیح. ہم اس کا اندازہ ہی نہیں لگاتے. ہم بس کہتے ہیں اچھا یہاں پہ یہ لینڈ اسکیپ کر دو اور یہاں پہ یہ بنا دو. اب جب وہاں سے فلو آتا ہے پانی کا تو وہ کہیں سے کہیں چلا جاتا ہے. تو آپ کو اس کا فلو دینا ہے, یعنی ایک نیچرل فلو ہوتا ہے جس پہ ہمارے سسٹم کام کر رہا ہوتا ہے کہ جب سیلابی پانی ہوتا ہے اس سے سمندر کا حصہ بننا ہے. ایک خاص مقدار میں سمندر میں جانا پانی اس لیے ضروری ہے تاکہ سمندر اپنی جگہ پہ رکا رہے, ورنہ سمندر آگے بڑھ جائے گا جیسا پہلے ہوا بھی ہے. تو یہ بھی ایک نیچرل فینومینا ہے. اب نیچرل فینومینا کو اگر آپ ڈسٹرب کرتے ہیں, کوئی سوسائٹی بنا رہے ہیں, کہیں پہ آپ نے کوئی برج بنا دیا, کہیں آپ نے روڈز بنا دی جو آپ کی ضرورت ہے, لیکن وہ بنانے کے لیے آپ کو ایک نیچرل سب کچھ اس کا وہ برقرار رکھنا پڑے گا. اعظم یہ جو کراچی اس وقت پولوشن کے حوالے سے, مطلب لاہور اور کراچی جو ہے وہ کبھی نمبر 1 کبھی نمبر 2 پہ رہتا ہے, دلی ہے اور کراچی کا بھی نام آتا ہے. تو یہ اس کے لیے حکومت, کیونکہ یہ جو ہماری جس طرح کی ٹرانسپورٹیشن ہے اس کا دھواں ہے, پھر ہم نے کنکریٹ بچھا دیا ہے مطلب اس کا رہائشی عمارتوں کا, اس کے لیے کوئی پلاننگ نہیں کر رہی سندھ حکومت؟ آئی تھنک ناؤ اب کر رہی ہے, تھوڑی لیٹ ہے پر اب کر رہی ہے. پر آئی تھنک گلوبل وارمنگ از not necessarily پانی یا mountains یا landscape. It's a lot to do with economy as well. Humans کی need ہیں. The burning of fossil جو ہم کر رہے ہیں جس کی وجہ سے ٹیمپریچر ہائی ہو رہا ہے, گلیشیئرز میلٹ ہو رہے ہیں, تو جس سے گاڑیاں, آپ کی وہ بات صحیح ہے, انفراسٹرکچر انڈرسٹینڈیبل وہ آپ کہتے ہیں لیونگ کے لیے ہے, بٹ دا پیپل کا جو ہر ہاؤس ہولڈ کا جو ایک نیڈ ہوتی ہے جس کی وجہ سے پروڈکشن ہوتی ہے, پلاسٹک یوز, گاربیج, ویسٹ لینڈ, آپ کے جو سوئل جو پانی میں جا رہے ہیں وہ آپ کا پانی خراب ہو رہا ہے, ایسڈ رین جو ہو رہی ہے. جب بھی کوئی امپلیمنٹیشن کرنے جاتے ہیں تو ریزسٹنس آ جاتی ہے ہر طرح سے. اب یہ پلاسٹک بین کرنے جا رہے تھے تو آپ دیکھیں, تو ہمارے میں بھی یہی ہوا. آئی تھنک بیکاز پیپل فرسٹ آف آل ایجوکیشن لیول تھوڑا اوپر نیچے, ہر ایریا ایجوکیٹڈ نہیں ہوتا ہے. تو
हर किसी के कस्टम होता है इधर यूज टू इट, जैसे हम प्लास्टिक बैन करना चाह रहे हैं वो रेडी नहीं है, पॉलीथीन अभी बैन वो रेडी नहीं है, तो आस्ते आस्ते एजुकेट करना भी पड़ता है आस्ते आस्ते। तो अगर राइट अवे एक्शन होगा रिजल्ट मिलेगा, बिल्कुल नहीं, बिकॉज वी हैव टू एजुकेट द मैसेस फर्स्ट, उनको समझाने के भाई क्यों आपको ये करना है, व्हाई इज इट इम्पोर्टेंट। एंड मोस्टली आई थिंक जैसे पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन उसको हम करें, बट आई थिंक वही हमारा कल्चर ऐसा है कि नोबडी वांट्स पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन, हर कोई में अपनी पर्सनल गाड़ी होए, एंड वी हैव टू चेंज दैट थिंकिंग माइंड फ्रेम। तो ऑब्वियसली अब गवर्नमेंट एक्शन ले रही है, पर उसका रिजल्ट मुझे पर्सनली लगता है थोड़ा टाइम से। ठीक है जुबैर साहब, आप ये क्या समझते हैं, ये जो कराची में कराची का जो हाल हो गया है, इसमें यकीनन आप लोगों का बहुत बड़ा एक रोल है, आप लोग इंडस्ट्रियलिस्ट भी हैं, इंडस्ट्रीज भी लगाते हैं, आप लोग का काम भी है, सब कुछ है। कराची को क्यों जानबूझ के जो है इतना इसमें बिगाड़ पैदा किया गया है? मैं समझता हूँ इसमें ना शायद सूबाई हुकूमत ने उतनी तवज्जो नहीं दी जितनी देनी चाहिए थी, और अगरचे कराची से ही सारा रेवेन्यू ना सिर्फ सिंध का बल्कि पूरे पाकिस्तान का रेवेन्यू जो है, अप्रॉक्सीमेटली 65% ऑफ द रेवेन्यू जनरेटेड इन द कंट्री कम्स फ्रॉम कराची, और उसको फिर जिस तरह से कराची पे खर्च करना चाहिए वो नहीं खर्च किया गया, ना सूबाई हुकूमत ने किया, आप सिंध, उसके अलावा मरकज़ी हुकूमत ने भी कहा कि जी वो बसेस देंगे, इतनी बसेस आएंगी, लेकिन कुछ भी नहीं। रोड ज़रूर एक बन रहा है जो बस पब्लिक ट्रांसपोर्ट जो अभी उन्होंने शुरू की है, लेकिन जिस पैमाने पे इस 3 करोड़ आबादी के शहर को जितना ट्रांसपोर्ट, जितनी गाड़ियाँ चाहिए, जितनी बसेस चाहिए, वो अवेलेबल नहीं है। अब मुझे नहीं पता कि गालिब अभी 30-40 बसें आई हैं, 50 बसें आई हैं, इस शहर में तो 500 बसें चाहिए। 500 बस की जगह अगर 50 बस आएगी तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप देखें आपके शहर में शाम को जो बसेस होती हैं, जब लोग घर जा रहे होते हैं तो बेचारे बसों की छत पे बैठे होते हैं, कई दफ़ा हादसा होता है, कोई ऊपर से नीचे गिर जाता है, कोई सवार मर भी जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इसको मैं चाहूँगा कि सिंध हुकूमत जो है इसको टॉप प्रायोरिटी में रखे, और इस बारिशों के ख़त्म होने के बाद जहाँ जहाँ ज़रूरत है सबसे पहले तो रोड्स को बनाए, जहाँ जहाँ से रोड्स डैमेज हुए हैं उनको बनाएं, उसके बाद जो भी कुछ पॉसिबल है उसको मदद करें, उसको सड़कों को और ये जो रिहायशी इमारतों को जो कंक्रीट बिछा दिया गया कराची में, इसके लिए जब भी कोई एक्शन लिया जाता है तो मैं वही बात कर रही हूँ ना, हर जगह एक मिडल मैन है जो माफिया के साथ मिलके काम कर रहा, किरदार अदा कर रहा है। उनको किस तरह, क्योंकि हुकूमत का जो काम है वो तो बहरहाल चले जो भी है उनका जिम्मेदारी की परमिशन तो हुकूमत ही देती है ना। इसमें बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी होती है, जिसे पहले KDA कहते थे, कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी, वो परमिशंस देती है, उनको सोचना चाहिए। दूसरी बात ये कि देखें ये शहर फैलता जा रहा है और आबादी बढ़ती जा रही है, तो ये इस तरह से नहीं चल सकता। इसको कम से कम एक तो ये कि हमें बजाय शहर को फैलाने के ना हाई राइज बिल्डिंग्स बनाएं। हाई राइज बिल्डिंग्स बनाने से होगा कि आपकी ज़्यादा जगह इस्तेमाल नहीं होगी, और फिर उसमें कोई और भी ऐसे तरीके सब। परमिशन मिल गई है हाई राइज बिल्डिंग की अभी या ये देखें यहाँ कराची में ये मामला इसी तरह चलते रहते हैं। ये बहुत सारा ये इसके पीछे पॉलिटिक्स है। इसमें पॉलिटिक्स है, पॉलिटिकल पार्टीज हैं, और जो है उसमें किसी हद तक लोकल और सिंध गवर्नमेंट का भी हाथ है। अगर वो वाकई इस चीज़ को हल करना चाहें तो ये हल हो सकती है, और नहीं चाहेंगे तो जैसे चल रहा है वैसे ही चलता रहेगा। तो हाजिम आप बता दें लास्ट में सोल्यूशन क्या है, हम कराची को एक इमरजेंसी प्लान के तहत किस तरह कुछ हद तक ठीक कर सकते हैं? Honestly, अगर हम करें कि हम पूरी सिचुएशन को eradicate करके हटा सकते हैं, नहीं, you will improvement आ सकती है, obviously the seniors and the government is working on it, इसमें का improvement आई है, improvement कुछ हद तक आ सकते हैं। आप कहें कि बस पूरी प्रॉब्लम चली जाएगी, नहीं, because I think the cause of it is also unexpected. We don't know what to expect next. हमने सोचा था 4 स्पेल्स आएंगी, हमें नहीं पता शायद 2 और आए। We don't know. I'm not a forecast person. I don't think I can forecast that. It's very hard question to answer कि हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्या पता अगले साल अगर यही मसला हम हैंडल कर लें, इसका डबल होगा। वी आर नॉट रेडी फॉर दैट। सूबाई फंड्स कराची के लिए जो मुख्तस किए जाते हैं, मेरे ख्याल है 20 साल से अभी तक कोई मिले नहीं है कराची के डेवलपमेंट के लिए। आबिद साहब कहाँ गए वो? कोई फंड जो है वो लगते हुए नज़र नहीं आ रहे, किताबों में ज़रूर मौजूद हैं और ऐलानात भी होते हैं। और जो कराची का जो सत्यानाश हुआ है जिसका हम बार बार जिक्र कर रहे हैं, उसकी बेसिक वजह यह है कि हमने कराची की मुरम्मत का काम प्रोजेक्ट बेस कर दिया। पहले ये होता था कि कराची का एक मुरम्मत का एक निज़ाम था, KMC का इदारा मेंटेनेंस का इदारा था, KDA का काम डेवलपमेंट थी। हमने उन इदारों को ही तबाह कर दिया।
ना केडीए को अपना काम सही से करने दिया, ना केएमसी को हम करने दे रहे हैं। केएमसी मेंटेनेंस का काम नहीं कर सकी, जो केडीए चीज़ें बनाकर देती थी, रोड, इंफ्रास्ट्रक्चर, ब्रिजेज, उसको मेंटेन करना केएमसी का काम था। फिर उसमें भी एक सिस्टम ये था कि पैरा 58 के तहत जहाँ पे अगर मैनहोल टूट गया है तो एक्सीएन पाबंद था कि 24 घंटे के अंदर उस मैनहोल की मुरम्मत कराएगा। अगर सड़क कहीं पे डैमेज हो गई है तो 24 घंटे के अंदर मुरम्मत कराएगा। उसको सिर्फ एक नोट शीट बनानी होती थी और उसका इंचार्ज उसको इजाज़त देता था। लाख 1.5 लाख या जो भी उस दौर का खर्चा होता था वो खर्चा होकर वो मुरम्मत हो जाता था। हमने उस सिस्टम को ख़त्म कर दिया। उस सिस्टम को ख़त्म करने से क्या हुआ कि अब एक सड़क टूट रही है, टूटने दो 5 साल उसको टूटने दो। उसके बाद एक प्रोजेक्ट आया जो वर्ल्ड बैंक को मिला लो, नेबरहुड प्रोजेक्ट को मिला लो, फलां को मिला लो, अब इसके ऊपर 1 अरब रुपए रख दो। अब वो बनना शुरू होगी, फिर 6 महीने तक वो बनती रहेगी। ठीक, तो आपने मुरम्मत के काम जब छोड़ दिए तो कराची तबाह हो गया। ठीक है। चलें, तीनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया। और नाज़रीन, जाते जाते प्रोग्राम से इतना ही कहूँगी कि नागानी आफत को रोकना यकीनन मुश्किल है, मुमकिन नहीं है, लेकिन अच्छी हिकमत अमली की जाए तो उस आफत में से भी हम कुछ चीज़ें बेहतरी के लिए अपने पास प्रिजर्व कर सकते हैं। जैसे 2010 का जब सैलाब आया था तो उसमें एक अंदाजे के मुताबिक जो सैलाबी पानी बहा था वो तकरीबन 45 अरब डॉलर का उसमें नुकसान हुआ था। अब पाकिस्तान में अगर हम सिर्फ एग्रीकल्चर को ले लें तो एग्रीकल्चर ही एक ऐसी शोबा है जिसमें 22 करोड़ आवाम के कहद और मौशी बहरान का सलूशन निकाला जा सकता है। और इस वक्त हमारा जो एग्रीकल्चर सेक्टर है वो बहुत मुतासिर हो रहा है। लम्हा फ़िक्रिया है, इस पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। प्रोग्राम से इजाज़त, अल्लाह ने के पान।